فصل العزيمة هي القصد إذا كان في نهاية الوكادة ولهذا قلنا إن العزم على الوطء عود في باب الظهار لأنه كالموجود فجاز أن يعتبر موجودا عند قيام الدلالة ولهذا لو قال أعزم يكون حالفا وفي الشرع عبارة عما لزمنا من الأحكام ابتداء سميت عزيمة لأنها في غاية الوكادة. اس فصل میں مصنف عزیمت اور رخصت کے بارے میں بتلائیں گے بھائی، عزیمت اور رخصت کے بارے میں بتلائیں گے بھائی، آسان بحث ہے. دیکھیے کہتے ہیں العزیمت ہی القصد، عزیمت کسے کہتے ہیں؟ ارادے کو کہتے ہیں. اذا کان فی نہایت الوکادتی، جبکہ یہ تاکید میں انتہا کو پہنچا ہوا ہو. جبکہ تاکید میں کس کو؟ وقادت مصدر ہے مولانا، تاکید سے، تاکید کا مادہ کیا ہے؟ وقادہ، واو کاف دال. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہ اس پختہ، وہ ارادہ جو انتہائی پختگی میں انتہا کو پہنچا ہوا ہو بھائی، بڑا پختہ پکا ارادہ نہ ٹلنے والا، اسے عزم کہتے ہیں، عزیمت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عزم کہتے ہیں اور عزیمت. وَلِحَاذَا قُلْنَا، اور اسی بنا پر، اِنَّ الْعَزْمَ عَلَى الْوَطْءِ عَوْدٌ فِي بَابِ الزِّهَارِ لِأَنَّهُ كَالْمَوْجُودِ. تو دیکھا بھائی، عزم کس کو کہا؟ ایسا ارادہ جو پختگی کی انتہا کو پہنچا ہوا ہو، یعنی بڑا ہی پکا ارادہ جس میں اب ٹلنے کی گنجائش نہیں ہے. جی ٹلنے، اسے عزیمت کہتے ہیں. اور اسی بنا پر کہ عزم ایسے پختہ ارادے کو کہتے ہیں کہ جو اپنے انتہا کو پہنچا ہوا ہوتا ہے، تو جب کوئی شخص کسی فعل کا عزم کر لے، پختہ ارادہ کر لے، تو یہ اسی طرح سمجھا جائے گا کہ گویا کیا کر لیا ہے؟ فعل ہی پایا گیا ہے، فعل ہی پایا گیا ہے، فعل ہی پایا گیا. صورت اس نے کیا تو پختہ ارادہ ہے، فعل تو ابھی پایا نہیں گیا، لیکن یہ ارادہ اتنا پختہ ہے گویا کہ فعل ہی موجود ہے. تو آپ دیکھیے، آپ نے زہار کے بارے میں پڑھا ہے بھائی. جی کیا کر لے کوئی شخص اپنی بیوی کو تشبیہ دے دے، کس کے ساتھ؟ محرم عورتوں کے ساتھ بھائی. مثلا بیوی سے کہہ دیتا ہے انتی علیہ کا ظہر امی، تو مجھ پر اسی طرح ہے جیسے میری ماں کی پشت، تو یہ زہار کہلاتا ہے. اور زہار کا کفارہ آپ نے پڑھا ہے بھائی، کیا پڑھا ہے بھائی؟ کہ رقبہ آزاد کرنی پڑے گی، یا پھر 60 روزے رکھنا پڑیں گے مسلسل، اگر وہ بھی نہ ہو تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، یہ ہے کفارہ. تو اب کوئی شخص زہار کر لیتا ہے تو بیوی اس پر حرام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، جب تک یہ کفارہ نہیں دے دیتا. اب اگر وہ بیوی کے پاس دوبارہ واپس جانا چاہتا ہے، اپنے کہے ہوئے کی تلافی کرنا چاہتا ہے، تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ کفارہ دے دے. کیا دے دے؟ کفارہ دے دے. اب ایک شخص ہے، تو لہذا اگر بیوی کے پاس وہ واپس چلا گیا تو کفارہ اس پہ واجب ہو گیا، پہلے کیا دینا چاہیے؟ کفارہ، پھر جانا چاہیے. لیکن اگر پہلے چلا گیا، گناہ تو ہوا لیکن اب کفارہ اس پر کیا ہو چکا ہے؟ واجب ہو چکا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو آپ اگر کوئی شخص زہار کر لیتا ہے اور اس کے بعد بیوی کے پاس جانے کا پختہ ارادہ کر لیتا ہے، تو یہ پختہ ارادہ عزم بھی کس کی طرح ہے؟ گویا کہ فعل ہی پایا گیا، گویا کہ وطی حقیقتاً ہی پائی گئی. وطی کیا ہے؟ گویا. تو لہذا اس پر کفارہ واجب ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو انہوں نے کہا کہ عزم چونکہ اس پختہ ارادے کو کہتے ہیں جو انتہا کو پہنچا ہوا ہوتا ہے پختگی میں، اسی بنا پر قلنا، ہم کہتے ہیں، ان العزم علی الوطی، عزم پختہ عزم کر لینا وطی پر، عودن فی باب الزہاری، یہ لوٹنا ہے کس کے اندر؟
باب زہار کے اندر گویا وہ لوٹ رہا ہے. لِأَنَّهُ کل موجود ہی, اس لیے کہ وہ عزم کس کی طرح ہے, موجود چیز ہی کی طرح ہے. فجاز ان یعتبر موجودا, پس جائز ہے کہ اس کا اعتبار کی بھی کیا جائے اس طور پر کہ وہ موجود ہے. عند قیام الدلالتی, جبکہ اس پر دلیل بھی قائم ہو. کیا ہو؟ دلیل بھی قائم ہے کہ کیا کر لیا ہے, میں نے بڑا پختہ ارادہ کر لیا ہے, تو گویا وہ فعل ہی پایا گیا. جب فعل ہی پایا گیا اب تو کفارہ اس پر کیا ہو گیا, واجب. صورت تو بیوی حرام تھی, نہیں جانا چاہتا تو پھر ٹھیک ہے بھائی, نہیں جاتا بیوی حرام ہی رہے گی, لیکن اگر تلافی کرنا چاہتا ہے تو پھر تو کیا کرنا پڑے گا, کفارہ. تو اگر پختہ عزم بھی کر لیا تو گویا اس نے بیوی کے پاس چلا ہی گیا, اور اب تو کفارے کے ختم ہونے کی کوئی صورت نہیں, اب تو کفارہ اس پر آ گیا بھائی. تو لہذا عزم کی صورت میں بھی کفارہ اس پر واجب ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ ولہذا لو قال, اور اسی طرح اگر کہا کسی شخص نے, عازم ہوں میں, پختہ عزم کرتا ہوں, پختہ ارادہ کرتا ہوں, یکون حالفا, تو یہ قسم اٹھانے والا ہوگا. بھئی ایک آدمی کہتا ہے عازم علی ان لا اشرب ماء, میں پختہ ارادہ کرتا ہوں اس بات کا کہ میں پانی نہیں پیوں گا, تو بھئی یہ قسم کھانے والا شمار ہوگا. اب اگر اس نے پانی پی لیا تو کیا ہو جائے گا, حانث. اگرچہ اس نے قسم نہیں اٹھائی, اس نے تو کہا ہے عازم ہوں بھائی, میں کیا کرتا ہوں, پختہ ارادہ کرتا ہوں, علی ان لا اشرب الماء, اس بات پر کہ میں پانی نہیں پیوں گا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو اب پانی پی لے تو قسم ہے تو نہیں, لیکن عزم جو ہے پختہ ارادہ, جیسے قسم کس لیے لائی جاتی ہے, بات کو پختہ کرنے کے لیے, تو یہاں بھی جب پختہ ارادہ ہے یہ بھی کس کی طرح ہو گیا, قسم کی طرح, تو ابھی قسم کھانے والا شمار ہوگا. اور اگر وہ فعل جس سے اس نے رکنے کا ارادہ کیا تھا وہ کر لیتا ہے تو حانث شمار ہوگا, اور اسے کفارہ قسم دینا پڑے گا. اور اسی بنا پر لو قال عازم یکون حالفا, اگر کس نے عازم کہا تو وہ قسم اٹھانے والا ہوگا. شرع عبارت عما لزمنا من الاحکام ابتداء, اور شریعت میں وہ عبارت ہے عما, ان احکام سے, لزمنا جو ہم پر لازم ہوئے, من بیان ہے بھائی. دیکھا عما ما کس چیز سے عبارت ہے, احکام سے, من بیان ہے یعنی کہ وہ احکام, یعنی کہ احکام تو لازم ہوئے ہم پر ابتداء بھائی. کس طرح ابتداء, یعنی بغیر عذر کے بھائی. دیکھو بھائی احکام ہم پر جو واجب ہوتے ہیں ابتداء, کہ ان کو جیسے واجب ہوئے اسی طرح ادا کیا جائے. مثلا روزہ ہے بھائی, ابتداء ہم پر کیسا آیا ہے, رمضان میں کیا کرنا پڑے گا, روزہ رکھنا ہی پڑے گا, واجب ہے, فرض ہے, یہ کیا ہے, عزیمت. اور دوسرا کہ یعنی ابتداء کا معنی یہ بغیر عذر کے, بغیر جیسے شریعت نے واجب کیا اسی طرح اس کو ادا کیا جائے. اور رخصت یہ ہے کہ کوئی عذر پیش آ جائے, جیسے مسافر ہے بھائی, وہ اب سفر پر جا گیا تو شریعت نے اس کو رخصت دے دی, روزہ رکھنا چاہو تو رکھ لو, نہیں رکھنا چاہتے تو نہ رکھو. تو یہ ہے رخصت بھائی, یہ کیا کہلاتی ہے. اور عزیمت کیا کہلاتی ہے, کہ ابتداء جیسے بغیر عذر کے شریعت نے حکم ہم پر لازم کیا تھا, اس کو کیا کہتے ہیں, عزیمت کہتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وہ فش عزیمت شریعت کے اندر عبارت, یہ عبارت ہے عما, اس چیز سے, لازمنا جو ہم پر لازم ہوئی, من الاحکام یعنی کہ احکام. اور کیسے لازم ہوئی بھائی, ابتداء بھائی, بغیر کسی عذر کے. سمیت عزیمتا, اس کو عزیمت کہتے ہیں, لأنها فی غایت الوکادتی, اس لیے کہ یہ پختگی میں انتہا کو پہنچی ہوئی ہوتی ہے. عزیمت کو عزیمت کیوں کہتے ہیں, یہ احکام پختگی میں انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں بھائی. روزہ ہے, عام حالت میں ٹل سکتا ہے کسی سے, عام حالت میں نہیں ٹل سکتا, اس پر فرض ہے, ہر حال میں رمضان کا روزہ رکھنا پڑے گا. تو یہ ان کو عزیمت اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ پختگی میں انتہا کو پہنچے ہوئے ہوتے ہیں. لِوَقَادَتِ سَبَبِهَا, بوجہ ان کے سبب کے پختہ ہونے کے, چونکہ ان کا سبب بھی انتہا پختہ ہے, لہذا حکم بھی کیا ہوا پختہ. سبب کیا ہے, خود بتلا رہے ہیں, وَهُوَ قَوْنُ الْآمِرِ مُفْتَرِضَ الطَّاعَةِ,
وہ عامر کا اطاعت کو فرض کرنے والا ہونا ہے. عامر کون ہے بھئی؟ اللہ تعالیٰ. وہ کیا ہے؟ ان کی اطاعت فرض ہے. تو عامر کا اطاعت فرض کرنے والا ہونا یہ سبب ہے. تو لہذا آج جو حکم دیا اس پر عمل بھی کیا ہوگا؟ فرض ہوگا. چونکہ تو یہ سبب بے انتہا پختہ، لہذا اس پر عمل بھی پختہ ہوگا، ٹل نہیں سکتا، یہ احکام بھی بڑے پختہ ہوں گے. وہو قول العامر مفترض الطاعت، اور وہ اس کے عامر کا اطاعت کو فرض کرنے والا ہونا ہے، بحکم انہ الہنا، اس حکم سے کہ وہ کیا ہے؟ ہمارا معبود ہے، اس کی اطاعت فرض ہے. ونحن عبیدہ، اور ہم کیا ہیں؟ اس کے بندے ہیں. تو سبب ہے عامر کا اطاعت کو فرض کرنے والا ہونا، کیونکہ وہ ہمارا معبود ہے، اور معبود ہونے کی وجہ سے اب اس کی اطاعت ہم پر فرض ہے. جب فرض ہے تو اس کے احکام، تو اس نے جب حکم دیا تو وہ حکم بھی کیا ہوگا؟ بڑا ہی پختہ ہوگا. واقسام العظیمت ما ذکرنا من الفرض والواجب، عظیمت کی اقسام جو ہیں، ما وہ ہیں، ذکرنا جو ہم نے ذکر کی، بھئی وہ کیا ہیں؟ من بیان ہے، یعنی کہ فرض اور واجب. بھئی عظیمت کی اقسام کیا ہیں؟ فرض اور واجب ہیں. فرض بھی دیکھو ٹلتا نہیں ادا جب تک نہیں کرو گے، واجب بھی ٹلتا نہیں جب تک ادا نہیں کرو گے، ابتداءً بھئی ابتداءً. اچھا، اس پر اشکال ہوتا ہے، حرام چیز حرام کو چھوڑنا یہ بھی تو ضروری ہے، عظیمت ہے، اس کو تو ذکر ہی نہیں کیا مصنف نے. اور مکروہ تحریمی ہے، اس کو چھوڑنا یہ بھی تو ضروری ہے، عظیمت ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ مثلا دیکھو بھائی، مردار کا کھانا عام حالات میں حرام ہے، لیکن اگر کوئی شدید بھوک میں ہو، یہاں تک کہ اسے یقین ہے کہ اگر اب میں نے یہ مردار نہ کھایا اور تو پھر میں مر جاؤں گا، تو اس کے لیے شریعت نے گنجائش دے دی، رخصت دے دی. تو عظیمت کیا تھی؟ اس مردار کو چھوڑنا، نہ کھانا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو حرام کو چھوڑنا بھی تو عظیمت ہے، اسی طرح مکروہ تحریمی کو چھوڑنا بھی تو عظیمت ہے، جبکہ مصنف نے تو فرض اور واجب کو صرف ذکر کیا. بھائی تو جواب یہ بھائی کہ حرام جو ہے، حرام کو چھوڑنا یہ فرض میں داخل ہے، اور مکروہ تحریمی کو چھوڑنا یہ واجب میں داخل ہے. دیکھو حرام اس چیز کو کہتے ہیں جس کی حرمت دلیل قطعی سے ثابت ہو. جس کی حرمت کیا ہو؟ دیکھو پہلے فرض اور واجب، فرض آپ نے پڑھا ہے جو کس سے ثابت ہوگا؟ دلیل قطعی سے. اور واجب کس سے ثابت ہوگا؟ وہ دلیل ظنی سے بھائی، دلیل قطعی سے نہیں. بھائی دلیل قطعی سے جو ثابت ہوگا وہ فرض، اور دلیل ظنی سے جو ثابت ہوگا وہ واجب ہوگا، تو فرض سے کچھ کم درجے کا. اب اسی طرح یاد رکھو، جو چیز حرام ہوتی ہے وہ اس وجہ سے حرام ہے کہ اس کی حرمت دلیل قطعی سے ثابت ہے. اور اسی طرح اگر کوئی چیز کو اس سے منع کیا گیا ہو لیکن اس کی حرمت دلیل قطعی سے نہیں ثابت، بلکہ کس سے ثابت ہے؟ دلیل ظنی سے ثابت ہے، تو وہ کیا کہلائے گا؟ مکروہ تحریمی کہلائے گا. تو قطعی دلیل سے حرمت ثابت ہوئی تو کیا کہلاتا ہے؟ حرام. اور ظنی دلیل سے حرمت ثابت ہوئی تو کیا کہلاتا ہے؟ مکروہ تحریمی کہلاتا ہے. تو کہتے ہیں بھائی حرام کو چھوڑنا فرض ہے، حرام کو چھوڑنا تو یہ فرض میں داخل ہو گیا، اور مکروہ تحریمی کو چھوڑنا، اس کو ترک کرنا، یہ کیا ہے؟ واجب ہے. تو یہ کس میں داخل ہو گیا؟ واجب میں. اس لیے حرام اور مکروہ تحریمی کو الگ ذکر نہیں کیا کہ ان کو یہ فرض اور واجب میں. پھر اس پر اشکال ہوتا ہے کہ سنت اور نوافل بھی تو عظیمت میں داخل ہیں، کیونکہ وہ بھی ابتداءً ہی ہم پر آئے ہیں. کیسے آئے ہیں؟ ابتداءً. عام حالات میں کیا کرنا چاہیے؟ سنتوں پر عمل ہو، اور نفل کا بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے نوافل. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو جواب یہ بھائی کہ یہاں پر اس میں علماء کے دو گروہ ہیں. بعض علماء فرماتے ہیں کہ سنتیں اور نوافل عظیمت میں سے ہیں. کس میں سے ہیں؟ عظیمت میں سے ہیں. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ سنتیں اور نوافل عظیمت میں سے نہیں ہیں بھائی، اس لیے کہ ان کو تو صرف یہ تو
واجب فرائض واجبات وغیرہ کی تکمیل کرتی ہیں، بھئی سنت اور نوافل کے ذریعے تو ان کی تکمیل ہوتی ہے، کوئی کمی ہوئی ہو تو اس سے وہ کمی پوری ہو جاتی ہے۔ تو علماء کے دو گروہ ہوئے، بعض کے نزدیک سنتیں اور نوافل عظیمت میں سے ہیں، بعض کے نزدیک عظیمت میں سے، تو مصنف کا بھی یہی مذہب معلوم ہوتا ہے کہ یہ سنتیں اور نوافل عظیمت میں سے نہیں ان کے نزدیک، یہ اس مذہب پر ہیں جن کے نزدیک سنتیں اور نوافل عظیمت میں سے، اسی لیے انہوں نے تعریف میں کہا عما لزیمانا، اما جو ہم پر لازم ہو جائیں، اور سنت اور نوافل تو ہم پر لازم نہیں ہیں، لازم نہیں۔ واما الرخصت فعبارت، رخصت جو ہے فعبارت عن اليسر والسہولت، یہ عبارت ہے کس سے بھائی؟ آسانی اور سہولت سے۔ آسانی لغت میں کسے کہتے ہیں رخصت بھائی؟ آسانی اور سہولت کو کہتے ہیں۔ وفی الشرع، اور شریعت میں صرف الامر، امر حکم کو پھیرنا ہے، من عسر الى یسر، کس کی طرف؟ تنگی سے آسانی کی طرف، بواسطت عسر، کس کے واسطے سے؟ عذر کے واسطے سے، فی المکلف، کس کے اندر؟ یہ عذر کس میں ہوگا؟ مکلف میں ہوگا۔ تو دیکھو بھائی، حکم تو تھا روزہ کے درمیان، رمضان کے مہینے میں روزے رکھے جائیں، لیکن سفر ایک عذر، ایسا عذر پیش آ گیا جس کی وجہ سے شریعت نے حکم کو پھیر دیا تنگی سے آسانی کی طرف۔ کیا آسانی کا حکم کیا آ گیا؟ کہ رکھو یا نہ رکھو۔ تو یہ کس کی وجہ سے آیا؟ عذر کی وجہ سے۔ اور یہ عذر کس میں پایا گیا؟ اس مکلف بندے میں پایا گیا۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اسے رخصت کہتے ہیں۔ تو شریعت میں حکم کو پھیرنا تنگی سے آسانی کی طرح، بواسطت عذر، عذر کے واسطے سے، اور وہ عذر کس میں ہوگا؟ ایسا عذر فی المکلف، جو کس میں ہو؟ مکلف میں ہو۔ وانواعها مختلفۃ، اور رخصت کی انواع مختلف ہیں، رخصت بہت سی قسمیں ہیں اس کی بھائی۔ کیوں؟ لاختلاف اسبابها، اس لیے کہ اس کے اسباب مختلف ہیں بھائی۔ اس کے اسباب کیا ہیں؟ کہتے ہیں وہی اعذار العبادی، بندوں کے عذر ہیں بھائی۔ وہی اعذار العبادی، بندوں کے بھائی، بندوں کے بہت سے عذر ہیں، شمار میں نہیں آ سکتے۔ تو لہذا ان عذروں کی وجہ سے رخصتیں آتی جائیں گی مختلف احکام میں۔ تو جیسے ان عذروں کا شمار کرنا مشکل ہے، رخصتوں کا شمار کرنا بھی مشکل ہے۔ تو کہتے ہیں اس کی انواع مختلف ہیں اس لیے کیونکہ اس کے اسباب مختلف ہیں اور وہ بندوں کے عذر ہیں۔ وفی العاقبت تقول الى نوعین، لیکن کہتے ہیں انجام کار کے اعتبار سے، انجام کے اعتبار سے یہ تقول ای ترجع، لوٹتی ہیں الى نوعین، دو قسموں کی طرف۔ کس کی طرف لوٹتی ہیں بھائی؟ ویسے تو بہت زیادہ ہیں، لیکن انجام مآل کے اعتبار سے دیکھا جائے، نتیجے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر ہیں۔ تو کون سی دو قسمیں؟ پہلے ہی سمجھ لیں آپ بھائی۔ دیکھو بھائی، ایک یہ کہ فعل میں رخصت تو آ گئی، یعنی معافی تو آ گئی، لیکن اس کی حرمت اب بھی برقرار ہو، اس کی حرمت کیا ہو۔ اور ایک یہ کہ رخصت آ گئی اور وہ حرام فعل حرام رہا ہی نہیں، بلکہ وہ مباح بن گیا۔ کیا بن گیا؟ دیکھا؟ تو دیکھو، مثلا حرام سے منع کیا گیا ہے، تو ایک صورت یہ کہ اس کو کرنے کی رخصت میں اس کو کرنے کی اجازت مل گئی، لیکن کرنے کی اجازت ملنے کے باوجود پھر وہ دو قسم پر ہے، اجازت ملنے کے بعد بھی وہ حرام رہے گا یا حرام مباح بن جائے گا۔ تو یہ دو قسمیں ہو گئیں، یا تو وہ کیا رہے گا؟ حرام ہی رہے گا، کرنے کی اجازت ملنے کے باوجود، معافی ملنے کے باوجود وہ حرام کا حرام، یا وہ حرام اب رہا ہی نہیں، جب رخصت مل گئی تو وہ کیا بن گیا؟ مباح بن گیا۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھو مثالیں آسان سی آ رہی ہیں۔ وفی العاقبت تؤول الى نوعین، اور انجام کے اعتبار سے، نتیجے کے اعتبار سے، تؤول الى نوعین، یہ رخصت لوٹتی ہے دو انواع کی طرف۔ احدہما رخصت الفعل، ایک کیا ہے؟ فعل کی رخصت ملنا، رخصت کا ہونا، مع بقاء الحرمت، ساتھ حرمت کے باقی رہتے ہوئے، حرمت بھی ہوتی ہے اور فعل کی رخصت بھی مل جاتی ہے۔
یہ بمنزلت العفو فی باب الجنایت، یہ جنایت کے باب میں عفو کے درجے میں، معاف کرنے کے درجے میں ہے بھائی جنایت کے باب میں. دیکھو ایک شخص نے کسی کا کیا کر دیا، مال ہلاک کر دیا، یا اس کا کیا کیا کوئی جنایت کی ہاتھ پاؤں وغیرہ کاٹ دیا، آپ اس پر جنایت کی وجہ سے اس پر سزا آتی تھی بھائی، لیکن اس دوسرے شخص نے اس کو معاف کر دیا، کیا کر دیا، تو اس معافی کی وجہ سے سزا تو ٹل گئی اس سے، لیکن یہ فعل جیسے پہلے حرام تھا اب بھی کیا ہے، یہ فعل یہ جنایت اس کی حلال نہیں ہوئی بھائی. یہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ اسی طرح ہے. تو دیکھا معاف کر دینے سے جنایت تو ختم، ٹھیک ہے سزا تو نہیں لیکن اس فعل کی حرمت ختم. اب یہ معنی نہیں ہے کہ اس نے جو کام کیا تھا وہی جائز ہو گیا، وہ جائز نہیں ہوتا. اور وذالک آپ مثالیں ذکر کر رہے ہیں، نحو اجراء کلمۃ الکفر علی اللسان مع اطمینان القلب عند الاکراہ. بھائی ایک آدمی ہے، اس کو بعض لوگوں نے بھائی پکڑ لیا، بھائی کفار نے پکڑ لیا، کفار نے کہا بھائی کہ زبان سے کلمہ کفر کہو، اللہ کا انکار کرو، ورنہ ہم تجھے ابھی قتل کرتے ہیں یا تیرے ہاتھ پاؤں کاٹتے ہیں. تو کہتے ہیں بھائی اب شریعت نے رخصت دے دی اس عذر کی وجہ سے کہ آپ زبان سے کیا کر سکتے ہیں، کلمہ کفر کہہ سکتے ہیں، بشرطے کہ دل میں اطمینان ہو بھائی، دل میں ایمان موجود ہو. اپنی جان بچانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، زبان سے کلمہ کفر کہہ سکتے ہیں. صورت سمجھ میں آئی؟ تو دیکھا رخصت آ گئی، لیکن اس رخصت کے آنے کی وجہ سے وہ جو زبان پہ کلمہ کفر آپ نے جاری کیا وہ جائز نہیں ہوگا، وہ اب بھی کیا ہے حرام ہی رہے گا، حرام کا حرام. وَذَلِكَ نَحْوُ اِجْرَاءِ کَلِمَةِ الْكُفْرِ عَلَى اللِّسَانِ، اور وہ جیسے کلمہ کفر کا جاری کرنا عَلَى اللِّسَانِ زبان پر، مَا اطْمِنَانِ الْقَلْبِ ساتھ اطمینانِ قلب کے، عند الاکراہ اکراہ کے وقت، مجبور کیا کرنے کے وقت بھائی. لیکن یاد رکھو یہ اس وقت ہے جب اکراہ کامل ہو. اکراہ کامل وہ ہے جس کے اندر عذر کے تلف ہو جانے کا یا جان کے جانے کا خطرہ ہو. خطرہ ہے کہ اگر میں نے بات نہ مانی تو یہ مجھے جان سے ہی مار دیں گے یا میرے ہاتھ پاؤں توڑ دیں گے. صورت سمجھ میں آئے؟ تو جب عذر کے تلف ہو جانے کا خطرہ ہو یا جان جانے کا خطرہ ہو تب اکراہ کامل ہے. اور اگر صرف یہ خطرہ ہے مجھے دو چار تھپڑ مار دے گا پھر نہیں جائز بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ ہاں اکراہ کامل ہونے سے. اسی طرح بھائی وسب بن نبی علیہ السلام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دینا بھائی، کفار نے پکڑ لیا کسی مسلمان کو کہ پیغمبر کی شان میں گستاخی کرو ورنہ ہم تجھے کیا کر دیں گے، قتل کر دیں گے یا تیرا ہاتھ پاؤں توڑ دیں گے، تو یہ اکراہ کامل ہے. لہذا اب کیا کرنا، شریعت نے گنجائش دے دی، یہ کیا کر سکتا ہے، پیغمبر کو کی شان میں کوئی گستاخی کر سکتا ہے لیکن دل میں محبت ہو، اسی طرح دل میں تصدیق اور ایمان ہو. صورت سمجھ میں آئے؟ تو فعل کے اندر رخصت تو آئی لیکن رخصت کی وجہ سے یہ گالی دینا حلال، جس کی حرمت اب بھی باقی ہے. صورت سمجھ میں آئے؟ آگے چل کر اس کا حکم بتائیں گے کہ فعل کی حرمت چونکہ ابھی بھی باقی ہے لہذا اس کو چاہیے یہ کہ نہ کرے. کیا کرے؟ مثلا کہ بحث عظیمت یہ ہے کہ نہ کرے، اور اس نے اگر مارا بھی گیا تو اس کو بہت اجر ملے گا. صورت سمجھ، کیونکہ فعل حلال حرمت ابھی بھی باقی ہے. تو شریعت نے اجازت دی بھائی، جیسے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے بھائی، ان کو کفار نے پکڑ کر کلمہ کفر پہ مجبور کر دیا، انہوں نے اپنی جان کے خوف کی وجہ سے کلمہ کفر کہہ دیا بھائی، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روتے ہوئے حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، میں نے یوں غلط باتیں کچھ کر دی بھائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تمہارا دل مطمئن تھا؟ فرمایا جی میرا دل مطمئن تھا، دل میں ایمان تھا. تو حضور نے فرمایا کوئی حرج نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آئے؟ تو کوئی حرج نہیں، شریعت نے رخصت دی. تو یہ اکراہ، لیکن اس میں میں نے کیا بتایا، اکراہ کامل ہو، یقین ہو کہ اگر میں نے ایسا نہ کیا تو میری جان چلی جائے گی یا میرا عذر تلف ہو جائے گا.
اسی طرح وہ اطلاق مال المسلم، مسلمان کا مال طلب کرنا، بھائی ایک شخص کو کیا کر دیا، کسی نے پکڑ لیا، بھائی جاؤ بھائی زید کا مال طلب کرو نہیں تو تجھے میں جان سے مار دوں گا، اب کیا کرنا اس کے لیے، زید کے مال کو طلب کرنا، زید رخصت آ گئی، وہ زید کے مال کو کیا کر سکتا ہے، طلب کر، رخصت آ گئی، لیکن اس سے وہ فعل کی حرمت نہیں ختم ہوئی، مومن کے مال کو طلب کرنا وہ حرام ہے، جیسے پہلے حرام تھا اب بھی حرام ہے، ہاں رخصت آ گئی کہ اس کے لیے گنجائش ہو گئی، اس کو یعنی سزا نہیں ملے گی سزا. جی وقتل النفس ظلما، اور اسی طرح کسی نفس کو قتل کرنا ظلم کرتے ہوئے، بھائی کسی کو پکڑ لیا، کفار نے پکڑ لیا بھائی اور کیا کیا، اس کو کہا زید کو قتل کرو، مثلا زید کو بھی وہیں پکڑ کے لے آئے، اس کو کہا لو بھائی اب اس زید کو قتل کرو ورنہ ہم کیا کر دیں گے، تجھے قتل کر دیں گے، تو اس کے لیے رخصت ہے بھائی، جبکہ اکراہ کامل ہو، جان جانے کا خطرہ ہے کہ اگر میں نے کیا کیا، اس کو قتل نہیں کیا تو پھر یہ مجھے بھی کیا کر دیں گے، جان سے مار دیں گے، تو اب اس کے لیے اس کو یہ اس کو کیا کر سکتا ہے، قتل کر سکتا ہے، لیکن اس صورت میں یاد رکھو چونکہ ادھر بھی یہ جان جا رہی ہے اور ادھر بھی اس کی جان جا رہی ہے، لہذا اس میں اپنی جان دے دینی چاہیے، غیر کو قتل نہیں کرنا چاہیے، سمجھ میں آیا، کیونکہ پہلے تو بھائی وہ مال وغیرہ طلب کر رہا تھا، ادھر اس کی جان جا رہی تھی، تو مال کا طلب کرنا اتنا بڑا نقصان نہیں جتنا جان کا، اپنی اس کی جان کا چلے جانا ہے، اور اب اس صورت میں قتل کی صورت میں تو جیسے اس کی جان جا رہی ہے، اگر دوسرے مسلمان کی بھی تو جان، دوسرے شخص کی بھی تو جان جا رہی ہے، تو معاملہ برابر کا ہے، تو اس صورت کے اندر بھائی اپنی صبر کرنا چاہیے، یہاں تک کہ اس کو بے شک قتل کر دیں لیکن اس کو دوسرے کا قتل نہیں کرنا چاہیے، اور اگر اس نے قتل کر دیا تو رخصت ہے، یعنی اس پر قصاص نہیں آئے گا، دنیاوی سزا نہیں لیکن آخرت میں گناہ ہوگا بھائی، سمجھ میں آیا، آخرت میں حساب ہوگا اور سزا بھی مل سکتی ہے. وقتل النفس، وقتل النفس ظلمن، اسی طرح کسی نفس کو قتل کرنا ظلمن، وحکمہ، اور حکم اس نوع کا یہ ہے، رخصت کی یہ نوع بھائی، جس میں فعل کی تو رخصت ہوتی ہے لیکن حرمت اس فعل کی اسی طرح باقی ہوتی ہے، اس کا حکم یہ ہے، انہ لو صبر، کہ اگر اس شخص نے اگر صبر کیا، حتی قتل، یہاں تک کہ اس کو قتل کر دیا گیا، یکون ماجورن، تو یہ کیا ہوگا، ماجور ہوگا، یعنی اس کو اجر دیا جائے گا، لامتناعہ عن الحرام، بوجہ حرام سے باز رہنے کے، کیونکہ یہ کس چیز سے، فیل تو ابھی بھی کیا تھا وہ حرام، تو حرام سے رکا رہے گا، تو حرام سے رکے رہنے پر اس کو کیا ملے گا، اجر ملے گا، تعظیما لنہی الشارع، تعظیم کرتے ہوئے شارع کی نہی کی وے، تعظیم کرتے ہوئے شارع کی، کیونکہ شارع نے ان کاموں سے منع فرمایا تھا، تو شارع کی نہی کی تعظیم کرتے ہوئے اس نے کیا کیا، وہ فعل نہیں کیا رخصت کے باوجود، تو اس کو کیا ملے گا، اجر ملے گا، تعظیم لنہی شارع علیہ السلام، شارع علیہ السلام کی نہی کی تعظیم کرتے کی وجہ سے، کرنے کی وجہ سے. وَالنَّوْعُ الثَّانِ تَغْيِيرُ صِفَةِ الْفِعْلِ، اور دوسری قسم رخصت کی یہ ہے، تغیر صفت الفعلی، فعل کی صفت ہی کا بدل جانا، بدل دینا، بِأَنْ يَصِيرَ مُبَاحًا، بئی طور کے وہ کیا بن جائے گا، مباح ہو جائے گا، فی حق ہی اس مکلف کے حق میں، اس مکلف کے حق میں کیا بن جائے گا وہ فعل، اب اس کی حرمت باقی نہیں رہتی، رخصت بھی آ جاتی ہے اور فعل کی حرمت بھی ختم آ گئی. قال اللہ تعالیٰ، دلیل ذکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ، پس جو کوئی مجبور ہو گیا، مخمصہ کہتے ہیں شدید بھوک کو، پس جو کوئی مجبور ہو گیا شدید بھوک کے اندر، بھئی یاد رکھو، دیکھو مردار کا کھانا بھی حرام، خنزیر کا کھانا بھی حرام، شراب کا پینا بھی حرام، لیکن اللہ کیا فرماتے ہیں،
اگر کوئی مجبور ہو گیا شدید بھوک کی حالت میں اور کوئی چیز نہیں مل رہی، شراب موجود ہے یا خنزیر موجود ہے یا مردار موجود ہے، تو اب اپنی جان بچانے کے لیے اتنی مقدار کھا لینا جس سے اس کی جان بچ جائے، اس کے لیے رخصت ہے اس فیل کہ یہ کھا سکتا ہے۔ سورت سمجھ میں آئی ہوئی؟ اور وہ چیز جو ہے آپ اس مجبوری کی وجہ سے اب وہ حرام رہی نہیں، اس کے لیے حلال ہو گئی، مباح ہو گئی۔ کیا ہو گئی؟ اب وہ شراب اس کے لیے حرام ہے ہی نہیں، وہ مردار اس کے لیے حرام ہے ہی نہیں، اور وہ خنزیر اس کے لیے اب حرام ہے ہی نہیں، حرمت ہی ختم ہو گئی اس کی، وہ مباح بن گیا۔ لہذا اب اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس میں سے زندگی بچانے کی بقدر کھا دے گا، کھا سکتا ہے۔ اور کہتے ہیں اگر اس کے باوجود اس نے نہیں کھایا اس میں سے اور اس پر یہ مر گیا تو یہ خودکشی کرنے والے کی طرح ہوگا۔ کس کی طرح؟ اس لیے کہ ایک مباح چیز موجود تھی اور اس نے پھر بھی اس کو، مباح ہو گئی تھی یا نہیں وہ چیز بھائی، جب تو وہ مباح چیز کے ہوتے ہوئے اس نے اس کو نہیں کھایا اور اپنے آپ کو مار ڈالا، تو گویا اس نے جان بوجھ کر اپنے نفس کو مارا ہے، تو یہ خودکشی کرنے والے کی طرح ہوا۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بھائی کیا دلیل ذکر کی بھائی کہ یہ چیز کیا ہو جاتی ہے؟ اس کی حرمت ہی ختم ہو جاتی ہے، حرام رہتا ہی نہیں۔ جیسے اللہ کا قول ہے فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ، بس جو کوئی مجبور ہو گیا شدید بھوک کے اندر، لیکن یہ دلیل تام نہیں ہے۔ اس سے اس چیز کے کھانے کی گنجائش تو ثابت ہو رہی ہے، حلت تو ثابت نہیں ہو رہی۔ جو کوئی مجبور ہو گیا شدید بھوک میں، اسے کیا پتا چلا اب وہ خنزیر کو، مردار کو کھانے کی صرف گنجائش کا پتہ چلا، ان کے حلال ہونے کا پتہ چلا کہ وہ مباح ہو گئے، اس سے یہ ثابت نہیں ہو رہا۔ لہذا مناسب یہ تھا کہ دوسری دلیل ذکر کرتے، جیسے جو قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حُرِّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حُرِّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ۔ اور تحقیق فَصَّلَ لَكُمْ، اللہ نے تمہارے لیے تفصیل بیان کر دی، ما اس چیز کی، حُرِّمَ عَلَيْكُمْ، جس کو تمہارے پر کیا کیا گیا ہے، حرام کیا گیا ہے۔ اللہ نے خوب تفصیل سے ہر ایک بیان کر دیا کہ کیا کیا چیز تم پر حرام ہے۔ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، مگر وہ کہ جس کی طرف تم مجبور ہو جاؤ، مگر وہ کہ جس کی طرف تم کیا ہو جاؤ، مجبور ہو جاؤ۔ بھئی دیکھو ما قبل میں کس کا ذکر؟ حرام کا ذکر، اور اللہ کے ذریعے کیا کیا گیا؟ استثناء کیا گیا، اور مستثناء کا حکم مستثناء منہ سے غیر ہوتا ہے۔ معلوم ہوا جس کی طرف انسان مجبور ہو گیا وہ حلال ہو گئے، مباح ہو گئے۔ ما قبل میں کن کا ذکر تھا؟ حرام کا ذکر تھا۔ اللہ نے تفصیل بیان کر دی ان چیزوں کو جو تمہارے اوپر حرام کی گئے ہیں، اِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، مگر وہ چیزیں جن کی طرف تم مجبور ہو جاؤ۔ تو یہ دیکھو جن کی طرف تم مجبور ہو جاؤ، یہ اِلَّا کے بعد آیا، اِلَّا کے بعد کیا آتا ہے؟ مستثنا، اور مستثنا کا حکم مستثنا منہ سے غیر ہوتا ہے۔ تو ما قبل میں تو جو چیزیں تھیں ان کا حکم کیا تھا؟ حرام ہونا، اور اس کا ان حرام چیزوں سے استثناء کیا گیا جس کی طرف انسان مجبور ہو جائے، معلوم ہوا یہ کیا ہوتی ہے؟ مباح ہو جاتی ہے، حرام رہتی ہی نہیں۔ وَذَلِكَ نَحْوُ الْإِكْرَاهِ عَلَىٰ أَكْلِ الْمَيْتَةِ وَشُرْبِ الْخَمْرِ، اور یہ جیسے کہ مجبور کرنا ہے مردار کے کھانے پر اور شراب کے پینے پر، جیسے کافروں نے کسی شخص کو پکڑ لیا، اس کو مجبور کر دیا کہ یہ مردار ہے اس کو کھاؤ ورنہ ہم تجھے جان سے مار دیں گے یا اس تیرا تلف کر دیں گے، یا شراب تھی اس کے شراب پیو ورنہ تجھے جان سے مار دیں گے یا عذر طلب کر دیں گے۔ تو اب بھائی وہ جو مردار تھا وہ عذر کی وجہ سے، اور اسی طرح وہ شراب جو تھی وہ بھی عذر کی وجہ سے، دونوں حرام رہے ہی نہیں بلکہ کیا بن گئے؟ مباح بن گئے۔ تو اب وہ پی سکتے، وَحُکْمُ أَنَّهُ لَوْ امْتَنَعَ عَنْ تَنَاوُلِهِ حَتَّى قُتِلَ يَكُونُ آثِمًا، اور حکم اس کا یہ ہے کہ اگر یہ شخص رکا رہا عَنْ تَنَاوُلِهِ اس کے
کھانے سے یا پینے سے حتی قتل، یہاں تک کہ کیا کر دیا گیا اس کو قتل کر دیا گیا، یکون آثماً، یہ شخص کیا ہوگا گناہگار ہوگا، بامتناعہ عن المباح، بوجب رک جانے کے اس کے مباح چیز سے، وصار قاتل نفسہ، اور یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کہ اپنے نفس کو خود قتل کرنے والا ہو، جو اپنے نفس کو خود قتل کرنے والا ہو. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ لیکن اس میں یہ یاد رکھنا والا نا، یہ اس وقت مسئلہ ہے کہ جب کھانے والے کو جس کو زبردستی کی جا رہی ہے اس کو اس مسئلے کا پتہ ہو کہ یہ چیز اکراہ کی وجہ سے میرے لیے کیا ہو چکی، حلال ہو، یعنی اس نے اصول الشاشی پڑھی ہو، اس کی یہ بحث اس کے پاس ذہن میں ہو، یا یہ بحث اس نے دیکھی ہو، اسے علم ہو کہ یہ چیزیں جب اکراہ کامل پایا جائے تو یہ کیا ہو جاتی ہیں، یہ چیزیں حلال ہو جاتی ہیں. تو اب اس کو علم ہے کہ یہ حلال ہو چکی، تو اب اگر اس نے اپنی جان ایسے موقع پر دے دی تو یہ خودکشی کی طرح ہے. لیکن اگر ایک عام جاہل آدمی ہے، اس بیچارے کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ چیزیں کیا ہو جاتی ہیں، زبردستی، کامل زبردستی کے موقع پر یہ چیزیں حلال ہو جاتی ہیں، تو اس بیچارے کو تو پتہ ہی نہیں ہے. اب اس نے تلوار نکالی ہے کہ چل یہ چیز کھا، نہیں تو میں تیری گردن اڑا دوں گا. وہ سوچتا ہے بھئی اللہ نے ان کے کھانے سے منع کیا ہوا ہے حضور علیہ السلام نے، میں اپنی جان تو دے دوں گا لیکن ان چیزوں کو نہیں کھاؤں گا. تو اب اس کو مولانا وہ گناہگار نہیں ہے، بلکہ اس کو اجر ملے گا، کیونکہ کیا کیا اس نے، حضور علیہ السلام کی نہی کی، تعظیم کی، اتنی تعظیم کی کہ اس کے خاطر اپنی جان دے دی لیکن اس چیز کو نہیں کھایا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ فصل الاحتجاج بلا دلیل انواع منها، منها الاستدلال بعدم العلة على عدم الحكم. بھئی یہاں تک تو ابھی تک جو بحث پڑھی آپ نے بھئی، اس میں مختلف احکام کے لیے دلائل ذکر کیے بھئی، بعض کے لیے دلیل قرآن تھی، بعض کے لیے دلیل سنت تھی، بعد میں دلیل کیا تھی، اجماع، اور بعد میں قیاس تھا. اب کچھ ایسے چیزیں ذکر کریں گے جن میں غیر دلیل سے استدلال کیا گیا ہوگا. کیا کیا گیا ہوگا بھئی؟ بظاہر ایک چیز دلیل معلوم ہوگی لیکن در حقیقت وہ دلیل نہیں، اس کو کہتے ہیں احتجاج بلا دلیل، استدلال کرنا بغیر دلیل کے. یعنی جس چیز سے استدلال کیا جا رہا ہے، جس چیز کو دلیل بنایا جا رہا ہے، وہ دلیل لگ تو رہی ہے لیکن در حقیقت وہ دلیل نہیں ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں الاحتجاج بلا دلیل انواع، استدلال کرنا بغیر دلیل کے یہ کئی قسم پر ہے. منہ الاستدلال بعدم العلۃ علی عدم الحکم، اس کی انواع میں ایک کیا ہے، استدلال کرنا عدم علت سے عدم حکم پر. احتجاج بلا دلیل کی ایک قسم کیا ذکر کر دی انہوں نے بھائی؟ عدم علت سے استدلال کرنا کس چیز پر؟ عدم حکم پر. بھائی یوں کہنا، چونکہ علت نہیں پائی جا رہی اس لیے حکم بھی نہیں پایا جا رہا، اور یہ درست نہیں بھائی. عدم علت سے عدم حکم پر استدلال کرنا صحیح بھائی، علت نہیں پائی گئی تو یہ ضروری نہیں حکم بھی نہ پایا جائے، ہو سکتا ہے حکم کسی اور علت کی وجہ سے پایا جائے. یہ والی علت تو نہیں پائی گئی بھائی، لیکن ہو سکتا ہے کوئی اور علت، تو اس علت کے نہ ہونے سے یہ ضروری نہیں کہ حکم بھی نہ پایا جائے. صورت سمجھ میں آگے؟ احتجاج بلا دلیل کئی قسم پر ہے، ان میں سے ایک قسم کیا ہے کہ استدلال کرنا عدم علت سے، کس پر؟ عدم حکم پر استدلال کرنا، یہ احتجاج بلا دلیل ہے، یہ استدلال بلا دلیل ہے مولانا. صورت سمجھ میں آ رہی؟ دیکھو ایک ہے علت، ایک ہے حکم. علت جب بھی پائی جائے گی حکم بھی پایا جائے گا، تو علت جب بھی موجود ہو حکم پر استدلال کرنا صحیح، کہ چونکہ یہ علت پائی جا رہی ہے لہذا یہ حکم بھی پایا جائے گا. لیکن علت کے نہ پائے جانے پر یہ کہنا کہ چونکہ یہ علت موجود نہیں ہے لہذا یہ حکم بھی موجود نہیں، تو عدم علت سے عدم حکم پر استدلال، یہ کیا ہے؟ استدلال بلا دلیل.
کیونکہ ضروری نہیں کہ یہ علت نہیں پائی جا رہی تو یہ حکم بھی نہ ہو، ہو سکتا ہے یہ حکم کسی اور دلیل علت کی وجہ سے ہو، کسی اور دلیل کی وجہ سے ہو. صورت سمجھ میں آئی؟ مثلا دیکھو مولانا، وضو کے ٹوٹنے کی ایک علت ہے خون کا نکلنا بدن سے، خون کا بدن سے، خون جب بھی بدن سے نکلے گا کیا حکم لگائیں گے؟ وضو کے ٹوٹنے کا حکم لگائیں گے. جب بھی بدن سے خون نکلا تو خون کا نکلنا ہے علت، حکم کیا آیا؟ وضو کا ٹوٹ جانا. اب ایک آدمی کہتا ہے دلیل سنو بھائی، کہ بھائی فلاں کا خون نہیں نکلا اس لیے اس کا وضو بھی نہیں ٹوٹا، خون نہیں نکلا، یہ دلیل پکڑ رہا ہے علت سے یا عدم علت سے؟ خون نہیں نکلا، دیکھو نفی لے کر آ رہا ہے تو یہ عدم علت سے دلیل پکڑ رہا ہے. اور کس پر دلیل پکڑ رہا ہے؟ عدم حکم پر، وضو بھی نہیں ٹوٹا. یہ ہے احتجاج بلا دلیل مولانا، استدلال بغیر دلیل کے مولانا. سمجھ میں آیا؟ علت کا نہ ہونا حکم کے نہ ہونے پر دلالت نہیں کرتا. بس خون کا نکلنا نہ پایا جائے تو یہ ضروری نہیں کہ اس شخص کا وضو بھی نہ ٹوٹے، ہو سکتا ہے اس کا وضو کسی اور وجہ سے ٹوٹ جائے، مثلا اسے نقصی رہا، مثلا اسے قے آ جائے مولانا. کیا آ جائے؟ قے آ جائے. بس تو وضو آپ یہ کہیں جی اس کا خون نہیں نکلا لہذا وضو بھی نہیں ٹوٹا، یہ بات درست نہیں ہے مولانا. کیونکہ وضو ٹوٹنے کی علت صرف خون کا نکلنا نہیں ہے بلکہ وضو کے ٹوٹنے کی اور بھی علتیں ہیں. تو عدم علت سے استدلال کرنا کس پر؟ عدم حکم پر، یہ صحیح نہیں. کیونکہ ہو سکتا ہے یہ علت تو نہیں پائی جا رہی لیکن ہو سکتا ہے کوئی اور علت، کوئی اور دلیل پائی جائے جس کی وجہ سے کیا ثابت ہو جائے؟ حکام ثابت ہو جائے. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک ان میں سے ایک استدلال کرنا ہے عدم علت کے ذریعے اعلی عدم الحکم، عدم حکم پر. مثال ہو مثال اس کی جیسے القیء غیر ناقض لانه لم یخرج من السبیلین، جیسے کوئی شوافے میں سے کوئی استدلال کرتا ہے، کیا کہتا ہے؟ قے ناقض ہے، وضو نہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ سبیلین سے، احد السبیلین سے یہ خارج نہیں. کیا دل، کیا حکم، کیا ذکر کیا؟ قے ناقض، قے ناقض ہے، وضو نہیں. دلیل کیا ذکر کی؟ کیونکہ یہ احد السبیلین سے خارج. تو دیکھو احد السبیلین سے خارج نہ ہونا یہ ہے عدم علت، اور اس کے ذریعے کس کو ثابت کیا؟ ناقض وضو نہ ہونا یعنی عدم حکم کو. تو عدم علت کے ذریعے استدلال کر رہا ہے شوافے میں سے کوئی کس چیز پر؟ عدم حکم پر. اور یہ استدلال صحیح اس لیے کہ وضو صرف احد السبیلین سے نجاست کے خارج ہونے سے تو نہیں ٹوٹتا بلکہ وضو تو مطلق نجاست کے نکلنے سے کیا ہو جاتا ہے؟ ٹوٹ جاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو مطلق نجاست سے ٹوٹ جاتا ہے، جیسے حدیث میں آتا ہے الوضوء من کل دم سائل، الوضوء من کل دم سائل، وضو واجب ہے ہر بہنے والے خون سے، وضو واجب ہے ہر بہنے والے خون سے. معلوم ہوا دیکھا اس میں کوئی احد السبیلین کی قید ہے، معلوم ہوا بدن سے جہاں سے بھی خون نکلے گا وضو ٹوٹ جائے گا کیونکہ خون نجس ہے. معلوم ہوا بدن سے کہیں سے بھی نجاست خارج ہو جائے وضو کیا ہوگا؟ ٹوٹ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھا عدم علت سے عدم حکم پر استدلال کیا گیا. اسی طرح وہ شوافے میں سے کوئی کہتا ہے، کہتے ہیں الاخ لا یعتق علی الاخ لانه لا ولاد بینهما، بھائی آزاد نہیں ہوگا. الاخ لا یعتق، بھائی عتق یعتق پڑھو بھائی، یعتق نہ پڑھو بھائی. والاخ لا یعتق علی الاخ، اور بھائی بھائی پر آزاد نہیں ہوگا. لانه لا ولاد بینهما، اس لیے کہ ان میں ولادت نہیں ہے، یعنی ان میں رشتہ ولادت نہیں ہے. کیا معنی رشتہ ولادت؟ یعنی دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کے لیے اصل و فرع نہیں. اصل کون ہے؟ اوپر والے باپ دادا پردادا، یہ کیا ہے؟ اصل. اور فروع کسے کہتے ہیں؟ نیچے بیٹا پوتا پڑ پوتا وغیرہ. صورت سمجھ میں آ گئے؟
تو امام شوافع میں سے کوئی استدلال کرتا ہے بھئی ہمارے نزدیک کوئی قریبی محرم رشتہ دار دوسرے کا مالک بن جائے تو وہ فوراً آزاد ہو جائے گا، بھائی بھائی کا مالک بنتا ہے فوراً آزاد ہو جائے گا، باپ بیٹے کا مالک بنتا ہے یعنی کسی سے خرید لیتا ہے فوراً خریدتے ہی ملک میں داخل ہوتے ہی وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں آئی؟ جبکہ ان کے نزدیک کیا ہے؟ اصول و فروع ہونا ضروری ہے، اصول و فروع ہوں گے، یا تو خریدنے والا اصول میں سے ہو یا خریدنے والا کس میں سے ہو؟ فروع میں سے ہو، تو پھر جو خریدا ہے وہ آزاد ہوگا ورنہ آزاد نہیں ہوگا۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو دیکھو شوافع میں سے کوئی استدلال کرتا ہے کہ اگر ایک بھائی نے دوسرے بھائی ایک بھائی دوسرے بھائی کا مالک بن گیا تو یہ دوسرا بھائی آزاد نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں آزاد ہوگا؟ کہ ان میں رشتہ ولادت نہیں ہے۔ تو دیکھو رشتہ ولادت کا نہ ہونا یہ ہے عدم علت، اور اس پر حکم کیا مرتب کیا؟ آزاد نہ ہونا، یہ ہے عدم حکام۔ تو دیکھا عدم علت کو عدم علت کے ذریعے استدلال کیا کس چیز پر؟ عدم حکم پر، کہ چونکہ ان میں رشتہ ولادت نہیں تو یہ آزاد بھی۔ ہم کہتے ہیں بھائی صرف رشتہ ولادت تو علت نہیں ہے آزادی کی، بلکہ رشتہ محرمیت بھی تو آزادی کی علت ہے۔ حدیث میں آیا ہے من ملک ذا رحم محرم عتق علیہ، جو کوئی مالک ہوا، کس کا مالک ہوا؟ ذو رحم یعنی قریبی رشتہ دار کا، اور ایسا قریبی رشتہ دار جو محرم بھی ہو یعنی جس کے ساتھ نکاح کرنا بھی، دو شرطیں ہیں، ایک قریبی رشتہ دار بھی ہو اور دوسری شرط کیا ہے؟ محرم بھی ہو یعنی اس کے ساتھ نکاح ہمیشہ کے لیے حرام بھی ہو، اس قسم کے رشتہ دار کو کسی نے بھی خریدا تو اس پر کیا ہو جائے گا؟ آزاد۔ سمجھ میں آیا؟ تو رشتہ محرمیت تو بھائی اور بھائی کے درمیان موجود ہے، لہذا بھائی کیا ہو جائے گا؟ آزاد۔ تو انہوں نے استدلال، سنو بھائی دوبارہ خلاصہ بحث یہ، انہوں نے استدلال کیا تھا رشتہ ولادت کے نہ ہونے سے آزاد نہ ہونے پر، یعنی عدم علت سے استدلال کیا تھا کس پر؟ عدم حکم پر، کہ رشتہ ولادت نہیں تو آزاد بھی۔ ہم کہتے ہیں بھائی صرف رشتہ ولادت تو سبب نہیں ہے، بلکہ ہو سکتا ہے اس کی تو اور بھی علتیں ہیں بھائی، اور دوسری علت وہ کیا ہے؟ رشتہ ہے محرمیت، محرمیت والا رشتہ تو موجود ہے ٹھیک ہے، ولادت والے کی وجہ سے آزاد نہیں، لیکن رشتہ محرمیت کی وجہ سے تو کیا ہے؟ تو ایک علت کے ایک منتفی ہونے سے دوسرے علت کا انتفاع تو لازم نہیں آتا، کہ آپ کا حکم پایا ہی نہیں جا رہا بھائی، ایک علت نہیں ہے تو ہو سکتا ہے دوسرے علت کی وجہ سے حکم پایا جائے۔ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ وسئل محمد رحمہ اللہ ایجب القصاص علی شریک الصبی، یاد رکھو بچے پر قصاص نہیں ہے، بچہ کسی کو قتل کر دے تو اس پر قصاص، اس لیے کہ بچہ مرفوع القلم ہے، بچہ مرفوع القلم ہے، اس کے گناہ نہیں لکھے جاتے، تو بچہ اگر کسی کو قتل کر دے تو اس پر قصاص نہیں۔ اسی طرح اگر بچے کے ساتھ کوئی شریک ہو جائے، دونوں مل کر قتل کریں، دونوں نے ایک تلوار اکٹھے پکڑی ہوئی تھی بھائی، دیکھے کھا دونوں نے مل کر پکڑی ہوئی تھی اور اس سے دوسرے آدمی کو کیا کر دیا؟ قتل کر دیا۔ تو آپ چونکہ دونوں اکٹھے مل کر قتل کرنے والے ہیں اور ایک قاتل پر تو قصاص نہیں، تو دوسرے قاتل پر بھی قصاص نہیں ہوگا، اس لیے کہ دونوں مل کر علت بنے ہیں قتل کی، ایک علت بنا قتل کی یا دونوں مل کر بنے ہیں؟ دونوں مل کر علت بنے ہیں، تو علت کے دو جز ہوئے، ایک وہ بچہ اور ایک وہ شخص، تو ایک جز پر جب قصاص نہیں آ رہا تو دوسرے جز پر بھی قصاص، یہ نہیں کہ ایک جز پہ تو قصاص نہ آئے اور دوسرے جز پر کیا آ جائے؟ قصاص آ جائے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو بچے کے ساتھ مل کر کوئی قتل کرتا ہے تو جیسے بچے پر بچے سے قصاص ثابت ہو جاتا ہے، تو بچے کی وجہ سے اب اس شریک پر بھی قصاص نہیں آئے گا۔ اسی طرح یاد رکھو باپ اگر بیٹے کو قتل کر دے تو باپ پر بھی قصاص نہیں۔ کیوں نہیں قصاص بھائی؟ اس لیے کہ شبہ ملک موجود ہے۔ کیا موجود ہے؟ شبہ ملک موجود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا انت و مالک لابیک، تو اور تیرا مال تیرے باپ کے ہیں،
تو دیکھو یہاں پر اس کے مال کو بھی باپ کا قرار دیا اور اس کے نفس کو بھی کس کا قرار دیا؟ باپ کے لیے قرار دیا، تو شبہ ملک آ گیا. کیا آ گیا؟ اور جیسے ملک کی وجہ سے قصاص نہیں آتا تو شبہ ملک کی وجہ سے بھی قصاص، بھائی ملک کی وجہ سے بھی یاد رکھو قصاص نہیں آتا، آقا نے اپنے غلام کو قتل کر دیا اس پہ قصاص نہیں آئے گا بھائی. قصاص، قصاص کی بات کر رہا ہوں، قصاص کی بات. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. تو اس پر قصاص نہیں آئے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کا مالک ہے بھائی، اس وجہ سے قصاص اس سے ثابت. تو ملک کی وجہ سے جیسے قصاص ثابت ہوتا ہے، شبہ ملک کی وجہ سے بھی قصاص کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا. اور باپ کے لیے شبہ ملک آ گیا تو اس پر بھی قصاص نہیں ثابت. لہذا اب اگر باپ کے ساتھ ایک شخص نے مل کر قتل کیا بیٹے کو، باپ اور اس نے مل کر اکٹھے تلوار کو پکڑا ہوا تھا دونوں نے اور اس بیٹے کو مار ڈالا، تو اب کیا ہوگا بھائی؟ باپ سے تو قصاص ثابت ہوا شبہ ملک کی وجہ سے، تو جب باپ پر ایک قاتل پر قصاص نہیں تو دوسرے قاتل پر بھی، شریک پر بھی قصاص نہیں آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب ایک شخص آیا، اس نے امام محمد رحمہ اللہ سے سوال کیا، کیا بچے کے ساتھ جو قتل میں شریک ہوا ہے اس پر قصاص آئے گا؟ امام محمد رحمہ اللہ نے فرمایا نہیں، اس شریک پر قصاص نہیں آئے گا، کیونکہ بچہ مرفوع القلم ہے. بچہ کیا ہے؟ مرفوع القلم ہے. تو علت کیا بیان کی امام محمد رحمہ اللہ نے قصاص کے نہ آنے کی؟ بچے پر مرفوع القلم ہونا. اس پر وہ شخص فوراً بولا کہ اس طرح اس کا مطلب ہے جو باپ کا شریک ہے، باپ کے ساتھ شریک ہوا بیٹے کے قتل میں، اس شریک پر قصاص آنا چاہیے کیونکہ وہ باپ مرفوع القلم نہیں. باپ مرفوع القلم، تو عدم علت سے استدلال کیا عدم حکم پر. دیکھو پہلے میں صورت بناؤ، بیٹے پر قصاص نہیں اور بچے پر قصاص نہیں، کیوں نہیں؟ کیونکہ مرفوع القلم ہے. تو مرفوع القلم ہونا یہ کیا ہے؟ علت. اور حکم کیا ہے؟ قصاص کا نہ ہونا، یہ کیا ہے؟ حکم. علت کیا ہوئی بھائی؟ زبان سے ادا کرو، علت کیا ہوئی بھائی؟ مرفوع القلم ہونا. اور حکم کیا ہوا بھائی؟ قصاص کا نہ ہونا. اب دونوں پر، دونوں کا عدم کر دو، مرفوع القلم نہ ہونا اور عدم قصاص کو عدم کرو، ذرا کیا آ جائے گا؟ قصاص آ جائے گا. تو مرفوع القلم نہیں تو پھر قصاص آنا چاہیے. تو اس نے استدلال کیا عدم علت سے کس چیز پر؟ عدم حکم پر، کہ باپ مرفوع القلم نہیں تو قصاص کو آنا چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھا، کہتے ہیں یہ عدم الحکم، یہ استدلال کرنا ہے عدم علت کے ذریعے عدم حکم پر، اور یہ درست. کہتے ہیں یہ تو اسی طرح ہے جیسے کوئی شخص کہے زید مرا نہیں کیونکہ وہ چھت سے گرا نہیں، زید نہیں مرا کیونکہ وہ چھت سے، اور یہ بات درست ہے. مرتا آدمی صرف چھت سے گرنے کی وجہ سے ہے، مرنے کے تو بہت سے بڑے اسباب ہیں. تو یہ اسی طرح ہے، عدم حکم سے عدم استدلال کرنا اسی طرح ہے جیسے کوئی شخص یہ کہے کہ فلاں مرا نہیں. کیوں نہیں مرا؟ کیونکہ وہ چھت سے نہیں گرا. تو جیسے یہ استدلال غلط ہے، اسی طرح عدم علت سے عدم حکم پر استدلال بھی صحیح نہیں. وسئل محمد رحمہ اللہ تعالیٰ، پوچھا گیا امام محمد رحمہ اللہ سے، ایجب القصاص علی شریک الصبی، کیا قصاص واجب ہے بچے کے ساتھ شریک ہونے والے پر قتل میں؟ قال اللہ، کہا نہیں، لأن الصبی رفع عنہ القلم، اس لیے کہ بچہ جو ہے اس سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، وہ مرفوع القلم ہے. قال السائل، تو سوال کرنے والے نے کہا، فوجب ان یجب علی شریک الابی، پس واجب ہوا کہ شریک اب پر کیا ہو؟ قصاص ثابت ہو. یا فوجب ای فثبت، پس یہ ثابت ہو گیا کہ ان یجب علی شریک الابی، کہ قصاص واجب ہو جائے باپ کے ساتھ شریک ہونے والے پر. لان الاب لم یرفع عنہ القلم، اس لیے کہ باپ اس سے قلم کو نہیں اٹھایا گیا، وہ مرفوع قلم
فصار التمسك بعدم العله على عدم الحكم فصار قول السائل قول کی طرف لوٹائیں بھائی سارا کی ضمیر کس کو لوٹائیں تو وہ قول سائل کیا بن گیا التمسك بعدم العله وہ استدلال کرنا ہوا عدم علت سے على عدم الحكم کس پر عدم ہے تو اس سائل نے بھی عدم علت سے عدم حکم پر استدلال کیا تو یہ عدم علت سے عدم حکم پر استدلال کرنے والا ہوا ھذا بمنزلۃ ما یقال یہ اسی قول کے درجے میں ہے کہ لم یمت فلان یوں کہا جائے کہ فلان مرا نہیں لانہم لم یسقط من السطح اس لیے کہ وہ چھت سے گرا نہیں کیونکہ وہ چھت سے گرا تو یہ تو اسی طرح ہوا بھائی حالانکہ یہ درست نہیں بھائی الا اذا كانت علت الحكم منحصره في معنى یہ استثناء ہے بھائی یہ ما قبل میں جو ذکر کیا بھائی ما قبل میں کیا ذکر کیا تھا من حل استدلال بعدم العلت على عدم الحكم احتجاج بلا دلیل کی انواع میں سے ہے استدلال کرنا ہے عدم علت سے کس چیز پر عدم حکم پر اس سے استثناء ہے کہ بھئی عدم علت سے عدم حکم پر استدلال کرنا یہ درست نہیں ہے مگر کس وقت جب حکم کی جب ایک ہی علت ہو اب جب حکم کی ایک ہی علت ہے اور وہ علت نہیں پائی جا رہی تو لازمی بات ہے کیا کہا جائے گا حکم بھی نہیں پایا جا رہا جب حکم کی علت بند ہو ایک ہی وصف کے اندر بھائی حکم کی علت بند ہو کوئی ایک ہی وصف وہ ہے حکم کی علت بنتا ہے اور کوئی وصف حکم کی علت ہی اور وہ وصف نہیں پایا جا رہا تو اب یہ استدلال صحیح ہے عدم علت سے استدلال کرنا کس پر عدم حکم پر جیسے مولانا قصاص صرف کس وجہ سے آیا کرتا ہے قتل کی وجہ سے آتا ہے اور کسی وجہ سے قصاص نہیں آتا تو اب قصاص کی علت صرف قتل کرنے کا یہی وصف ہے یہی وصف اس کی علت بنتا ہے تو اب اس وصف کے ذریعے اس وصف کے موجود ہونے پر قصاص بھی آئے گا اور اس کے منتفی ہونے پر قصاص بھی منتفی ہو جائے گا تو اب اگر کسی شخص نے قتل نہیں کیا تو وہاں یہ استدلال صحیح ہے کہ فلاں سے قصاص نہیں لیا جائے گا کیوں نہیں لیا جائے گا کیونکہ اس نے قتل نہیں کیا تو دیکھا اب عدم علت سے استدلال کس کس پر کیا جا رہا ہے عدم حکم پر اور یہ استدلال کرنا صحیح ہے کیونکہ اس حکم کی علت بند ہے ایک ہی وصف میں اور وہ وصف نہیں تو معلوم ہو وہ حکم بھی نہیں اس کی آسان مثال میں ذکر کر دوں جیسے دیکھو ایک آدمی کہتا ہے کہ دن نہیں ہے کیونکہ سورج نہیں نکلا دن نہیں ہے کیونکہ سورج نہیں نکلا تو اس نے دن کے نہ ہونے پر استدلال کیا کس سے سورج کے نہ ہونے سے دیکھو سورج کا نکلنا یہ ہے علت اور دن کا ہونا یہ ہے حکم سورج کا نکلنا علت اور دن کا ہونا حکم ہے اور دن کی صرف یہی ایک علت ہے یا کوئی اور علت بھی ہے دن کی صرف یہی ایک علت ہے سورج نکلتا ہے تو دن ہوتا ہے سورج نہیں نکلے گا تو دن بھی نہیں ہوگا تو لہذا سورج کا نکلنا ہے علت اور دن کا ہونا ہے حکم اب اگر علت کی نفی ہوگی تو حکم کی بھی کیا ہو جائے گی نفی تو ہم کہتے ہیں سورج نہیں نکلا معلوم ہوا دن بھی نہیں ہے تو یہاں ہمارا نا عدم علت سے عدم حکم پر استدلال صحیح ہے کیوں صحیح ہے کیونکہ اس حکم کی اور کوئی علت موجود ہی اور علتوں کا بھی امکان ہوتا پھر تو ہم کہہ سکتے تھے ہو سکتا ہے ابھی بھی دن نکل آئے بھائی کسی اور وجہ سے لیکن اس دن کی تو ایک علت ہے سورج کا نکلنا اور وہ سورج نہیں تو لازمی بات ہے دن بھی بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی الا اذا كانت علت الحكم منحصره في معنى مگر اس وقت جبکہ اس حکم کی علت بند ہو فی معنى ای فی وصف معنى سے کیا مراد ہے وصف کسی ایک وصف کے اندر فیکون ذلك المعنى لازما للحكم تو وہ وصف لازم ہوگا حکم کے لیے وہ وصف پایا جائے گا مثلا قتل کرنا پایا جائے گا تو قصاص آئے گا ورنہ نہیں
تو وہ معنی وہ وصف لازم ہوگا حکم کے لیے. فَيُسْتَدَلُّ بِانْتِفَائِهِ عَلَىٰ عَدَمِ الْحُکْمِ, پس استدلال کیا جائے گا اس وصف کی منتفی ہونے کے ساتھ عَلَىٰ عَدَمِ الْحُکْمِ, کس چیز پر؟ عَدَمِ حُکم پر. مِثَالُهُ مَا رُوِيَ, مثال اس استدلال کی وہ جو روایت کیا گیا ہے امام محمد رحمہ اللہ سے, اَنَّهُ قَالَ, وہ فرماتے ہیں, وَلَدُ الْمَغْصُوبَةِ لَيْسَ بِمَضْمُونٍ, مغصوبہ کا ولد لڑکا جو ہے وہ مضمون نہیں, اس کی اولاد جو ہے مضمون نہیں. بس صورت مسئلہ یہ, ایک شخص نے ایک کسی کی باندی کو غصب کر لیا اور غصب کرنے کی وجہ سے اور وہ باندی حاملہ تھی, وہ باندی کیا تھی, اس نے باندی کو غصب کر لیا, غصب کے بعد باندی نے اس غاصب کے پاس ایک بچے کو جنم دیا, اس ایک بچے کو کیا کیا, جنم دیا. آج یہ بچہ اگر غاصب کے پاس ہلاک ہو جائے تو اس کا ضمان غاصب پر نہیں آئے گا, اس کا ضمان کیا ہے, غاصب پر نہیں آئے گا. اس لیے کہ یہ جو اس شخص پر ضمان آ رہا ہے کس کی وجہ سے ہے, غصب کی وجہ سے ہے, ضمان غصب آئے گا اس شخص پر. کون سا ضمان آئے گا بھائی, اگر اس سے یہ باندی ہلاک ہو جاتی ہے تو اس پہ ضمان آئے گا یا نہیں آئے گا, زمان. یہ کون سا زمان کیا کہلاتا ہے, زمان غصب. تو اس شخص پر زمان غصب آئے گا, اور زمان غصب غصب کی وجہ سے آتا ہے کسی اور چیز کی وجہ سے, اس لیے میں نے غصب کی قید ساتھ بڑھا دی ہے. زمان غصب کی علت صرف کیا ہے, غصب ہے. زمان غصب کی علت صرف کیا ہے, غصب ہے. غصب ہے تو زمان غصب بھی آئے گا, غصب نہیں تو زمان غصب بھی نہیں آئے گا. اور اس بچے کے اندر غصب پایا جا رہا ہے, باندی کے اندر تو غصب پایا جا رہا ہے, بچے کے اندر غصب نہیں پایا جا رہا. اس لیے کہ غصب کسے کہتے ہیں, دیکھیے بھائی حاشیہ نمبر 8 میں تعریف کی ہوئی ہے بھائی, فَإِنَّ الْغَصْبَ عِبَارَةٌ عَنْ إِثْبَاتِ الْيَدِ عَلَى مَالِ الْغَيْرِ, غصب کسے کہتے ہیں, غصب عبارت ہے کس چیز سے, اثبات ید, قبضہ ثابت کرنا, عَلَى مَالِ الْغَيْرِ, غیر کے مال پر. بھائی باندی نے بچے کو جنم دیا کس کے پاس, غاصب کے پاس, تو یہ بچہ کس کا مملوک ہے, وہ شخص جس کی باندی ہے, وہ شخص جس کے وہ باندی جس کی ہے, یہ بچہ بھی اسی کا مملوک ہوا. بھائی آپ یہ اس بچ تو یہ مال ہوا غیر کا اور اس پر غاصب نے قبضہ کیا ہے, تو ٹھیک ہے اثبات الید علی مال الغیر پایا گیا, اس غاصب نے کیا کیا ہے, اپنا قبضہ ثابت کیا ہے غیر کے مال پر. لیکن ابھی تاریخ پوری نہیں ہوئی, بحیث یہ قبضہ ثابت کرنا اس طریقے پر ہو کہ یزیل الغاصب ید المالک, کہ غاصب جو ہے زائل کر دے مالک کے قبضے کو, غصب کرنے والا کیا کر دے, مالک کے قبضے کو زائل کر دے. اور یہ بچہ پہلے مالک کے قبضے میں موجود تھا نہیں, اس کے قبضے میں تو تھا ہی نہیں, تو لہذا یہاں پر بچے پر غاصب کا قبضہ تو پایا جاہا ہے, لیکن غصب کے اندر دوسری شرط کیا ہے, یہ قبضہ ثابت کرنا کس طریقے پر ہو, کہ مالک کے قبضے کو بھی زائل کرے, اپنا قبضہ ثابت کرے اور مالک کے قبضے کو. یہاں پر اس کا اپنا قبضہ تو ثابت ہو رہا ہے بچے پر, لیکن مالک کے قبضے کو زائل کرنا نہیں پایا جا رہا, اس لیے کہ بچہ مالک کے پاس موجود ہی نہیں تھا, بچے کو تو اب اس نے جنم دیا ہے, تو غاصب کا قبضہ تو بچے پر ثابت ہو رہا ہے لیکن مالک کے قبضہ زائل ہونا پایا نہیں جا. باندی کے اندر ٹھیک ہے دونوں شرطیں پائی جا رہی ہیں, غاصب کا قبضہ بھی پایا جا رہا ہے اور مالک کے قبضے کو زائل کرنا بھی پایا جا رہا ہے. تو باندی ہلاک ہوئی اس کا ضمان تو آئے گا, لیکن بچے پر غصب کی تعریف ہی نہیں صادق آتی, تو معلوم ہوا اس میں غصب نہیں. جب غصب نہیں تو زمان غصب تو صرف کس کی وجہ سے آتا تھا, غصب کی وجہ سے, تو اس پر زمان غصب بھی بچے کا نہیں آئے گا. صورت سمجھ میں آئی, تو زمان غصب کی علت صرف کیا ہے, غصب ہے. تو آپ علت کے منتفی ہونے سے حکم کے منتفی ہونے پر استدلال صحیح, تو یہاں پر چونکہ اس بچے میں غصب نہیں تو اس کا زمان غصب بھی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی. جیسے وہ جو روایت کیا گیا امام محمد رحم اللہ سے, انہ قال, وہ فرماتے ہیں, ولد المغصوبتی لئی سمی بس مونن, مغصوبہ کا ولد جو ہوگا اس کی جو اولاد ہوگی, لئی سبھی مضمون, وہ مضمون
اس پر مضمون نہیں ہے، اس کا زمان نہیں آئے گا، لِأَنَّهُ لَيْسَ بِمَغْصُوبٍ، اس لیے کہ وہ مغصوب، یہ دیکھا یہ دلیل ذکر کی، وہ مغصوب نہیں، تو لہذا زمان غصب بھی نہیں، تو عدم حکم سے عدم علت پر استدلال کیا، کیونکہ ایک ہی علت تھی بھائی، وہ جب نہیں پائی گئی تو حکم بھی نہیں پایا جائے گا. وَلَا قِصَاصَ عَلَى الشَّاهِدِ، اسی طرح بھائی بھائی دو گواہوں نے قاضی کے پاس گواہی دی کہ زید نے عمر کو قتل کیا ہے، ہم گواہ ہیں اس بات کے، قاضی نے حکم جاری کیا زید کو قصاصاً قتل کر دیا جائے، زید کو قصاصاً قتل کر دیا گیا بھائی. بعد میں ان دونوں گواہوں نے رجوع کر لیا قاضی کے پاس، ہے قاضی صاحب ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے جھوٹ بولا تھا، تو اب ان پر قتل کیا جائے گا یا قتل نہیں کیا جائے گا؟ تو ہمارے نزدیک ان گواہوں کو قتل، یہ معنی نہیں سزا نہیں دیں گے ہم، کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، ان کو قتل نہیں کیا جائے گا. کیوں نہیں قتل کیا جائے گا؟ اس لیے کہ قصاص جو ہے، قصاص صرف قتل کی وجہ سے آتا ہے، قصاص کی علت صرف کیا ہے؟ قتل. اور ان دونوں نے اس کو قتل کیا ہے؟ انہوں نے تو صرف گواہی دی ہے. تو قتل جب قتل نہیں تو ان سے قصاص بھی. صورت سمجھ میں آگئے؟ وَلَا قِصَاصَ عَلَى الشَّاهِدِ فِي مَسْأَلَةِ شُهُودِ الْقِصَاصِ، اور کوئی قصاص نہیں ہے گواہ پر، فی مسئلہ شہود القصاص، قصاص کی گواہی کے مسئلے کے اندر، اظہار جاؤ جب وہ رجوع کر لیں، انہو لیس بقاتل، اس لیے کہ وہ گواہ جو ہے قاتل، تو دیکھا وہ قاتل نہیں، اس لیے اس پر قصاص بھی. تو عدم علت سے کس پہ استدلال کیا؟ عدم حکم پر. وَذَلِكَ لِأَنَّ الْغَصْبَ، خود علت بھی ذکر کر رہے ہیں صاحب کتاب بھی دونوں مسئلوں کی، لِأَنَّ الْغَصْبَ لَازِمٌ لِزَمَانِ الْغَصْبِ، اس لئے کہ غصب لازم ہے کس کے ساتھ؟ غصب کے ساتھ لازم ہے بھئی، کس کے لئے؟ زمانے بھئی، زمانے غصب تب ہی آئے گا جب غصب پایا جائے، اور اس بچے میں غصب پایا گیا تو زمانے غصب بھی نہیں. اور اسی طرح والقتل لازم لوجود القصاص، اور قتل لازم ہے وجود قصاص کے لئے، قتل کیا ہے ہوگا تو قصاص بھی ہوگا، قتل نہیں کیا تو قصاص بھی. تو ان گواہوں نے قتل تو نہیں کیا لہذا قصاص بھی نہیں. چلیے بس، من هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.